مزید جانتے ہیں بیورو چیف اسلام آباد راولپنڈی تصور حسین ملک. راولپنڈی اسپیشل برانچ پنجاب کے منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی. دربار انور حسین شاہ پیر ودائی پر جعلی پیر اور مریدوں سے 1.5 کلو سے زائد چرس اور 30 لیٹر شراب برامد. دربار پر محفل میں آنے والے مریدوں کو چرس اور شراب مفت فراہم کی جا رہی تھی. محفل میں موجود لوگ چرس کے سگریٹ بھر کر مست ہو کر دھمال ڈال رہے تھے. اسی دوران اسپیشل برانچ کی رپورٹ پر پولیس نے 12 سے زائد منشیات فروشوں اور مریدین کو گرفتار کر کے بڑی تعداد میں چرس، شراب اور نقد رقم برامد کر لی، جبکہ جیلی پیر بھی مریدوں کے ساتھ پولیس کے شکنجے میں. پولیس نے 8 سے زائد مقدمات درج کر کے ضابطے کی کارروائی شروع کر دی ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ تصور ملک، بیورو چیف، ستلج نیوز، اسلام آباد.